السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے کہ میرے تمام دوست میرے تمام فرینڈز خیر خیریت سے ہوں گے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ میرا نام عبید الرحمان ہے، میرا یوٹیوب چینل عبید الرحمان علی کے ٹی وی چینل. آج کا ولاگ بہت ہی مزیدار ہے، بہت ہی مزیدار ہے. آپ آج کی عربی سن کر حیران رہ جائیں گے. آج دو یمانیوں کے ساتھ، ایک یمانی کے ساتھ میں نے ایک پرینک کیا ہے، دوسرے کے ساتھ بھی پرینک کیا ہے، دو یمانیوں کے ساتھ. تو انشاءاللہ میں آپ کو آج دکھاؤں گا کہ کیسے میں نے اس کے ساتھ پرینک کرنا ہے. تو آپ میرے ساتھ ساتھ جڑے رہنا، انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. تو جو حضرات چینل پر نیو ہیں جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کرنا، پھر کرتے ہیں آج کے ویلوگ سٹارٹ. بقالہ خوبصورت، بہت بڑی بقالہ ہے. یہ دیکھیں آپ، پیچھے سامان لگا ہوا ہے، یہ سعودی عرب میں ہے. آئے دی ہاں، آئے دی اتنین ہاں، اتنین آئے دی ایوہ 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 ایوہ. انا شوف دہین انتا کیف طریقہ ہاں هذا شوف صديق، هذا لازم ركب كده، ها معلوم، ها بعدين كده، ها بعدين ودي كده، معلوم بعدين ودي كده. هذا في حار ولا متى؟ امس اليوم؟ هذا اليوم الفجر، يوم الفجر. كويس. بعدين ودي كده، ها بعدين ودي كده، ها بعدين ودي كده، ها كده. هذا سوي ايش ركب؟ ايش ركب؟ 1 ريال. ايش ليش 1 ريال؟ خبز سوا سوا ركب. كم ركب خبز؟ خبز ركب 3، كفي ما في مشكلة. بدري ها زنبوكا، ها زنبوكا، زنبوكا مرجي معلوم ني، مرجي معلوم ني زنبوكا. أنت زنبوكا معلوم، مرجي معلوم كله سوا سوا ركب. واحد فطورة بس، هذا معلوم هذا. لا لا خلي جوا ركب، بعدين مشكلة هنا. ما في مشكلة، أنا ما في مشكلة، ركب. یہ روٹی لینی تھی، عربی میں اس کو بول رہا تھا کہ واحد اتنین یہ وہ. تو دیکھیں بہت زبردست نظام ہوتا ہے، یہ بھی کچھ چیزیں پڑی ہیں. تو یہ بقالہ ہے، اسے عربی میں بولتے ہیں بقالہ. ادھر پیسے دینا ہوں گے. اوکے یہ بکالہ سے خلاص ہو کے میں جا رہا ہوں، روٹی لے لی ہے، بعد میں چلتے ہیں. بہت زبردست ملا ہے سب کچھ، روٹی وغیرہ مل گئی. ابھی جا رہا ہوں میں روم پہ. ایش گول زمبو کا، ہاں زمبو زمبو زمبوک. ايوه شوتر ما في معلوم، اللي معلوم انت معلوم. لا انا عربي ما في فهم، معلوم انت عربي. بس ايش غير غيرولا ايش فايده؟ فين انت الحين؟ ها فين الروح؟ والله انا معلوم، معلوم انت زمبو شوتر زمبوكا. تاني ايش؟ ها قول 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 ها بقى شوتر ام جمعه ها فهد القرني. فهد القرني مرة كويس كويس والله. بعد ايش تقول؟ بعدين جعفر، ها بعدين، ها خلاص كل هذا موجود. لا في الليل انا يجي محمد موجود، هو شوتر، انا زنبوكا، انت جعفر. مرة كويس ها.
خلاص بعدين كذا محمد في الليل انا يجي زي ان شاء الله كلمنا.